ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ کا میزبان محمد دلاور حسین، اور آپ دیکھ رہے ہیں حالت حاضرہ میڈیا یوٹیوب چینل۔ ناظرین کرام، میں پہلی بار آپ حضرات کے سامنے زیر خدمات ہوا ہوں۔ تو ناظرین کرام، آپ سبوں کا ہمارے اس حالت حاضرہ میڈیا یوٹیوب چینل میں خوش آمدید، ویلکم ان مائی حالت حاضرہ میڈیا یوٹیوب چینل۔ ناظرین کرام، میں آپ کو حالات سے جڑی بہت ساری باتیں بتاؤں گا انشاءاللہ، اور روزانہ کوشش کروں گا آپ حضرات کو حالات سے روبرو کرنے کی۔ اور حالات سے جڑے کوئی سا بھی سوال آپ مجھ سے کامنٹ باکس میں کر سکتے ہیں، میں اس کا جواب انشاءاللہ ویڈیو کے دوارا آپ کو دے دوں گا، ویڈیو کے دوارا آپ تک ان کا جواب پہنچا دیا جائے گا انشاءاللہ۔ ناظرین کرام، ویڈیو چینل کا نام حالات حاضرہ ہے، لیکن آپ اس میں مسائل بھی پوچھ سکتے ہیں، حالات کے اعتبار سے جو مسائل آپ پوچھ سکتے ہیں آپ کو اس کا جواب بھی دیا جائے گا انشاءاللہ۔ تو ناظرین کرام، آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ ہمارے اس حالات حاضرہ میڈیا یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ اگر آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کریں گے تو ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک نہیں پہنچ پائے گی، اس لیے میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ میرے حالات حاضرہ میڈیا یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی میں بیل آئیکن کو بھی دبا دیں،